دین فرمایا ہر دور میں مجھے بابو وجہ جنت تے حملہ کیو ہوا ان کے جواب دین والا محبوب جا غلام رسولی جو سبحان اللہ سبحان اللہ دے آواز کرے سبحان اللہ جو جو جے پاجے پاکستان مسلمان دے ملک میں رہی کرے یہ کہ نبی جو بے ادبی کرن لگا او کے اندر کے نبی جو شان سمجھ میں نہ آیو کلمہ پڑھی کرے نبی جو مستحق کرن لگا اے نبی جے پر نبی کے طاقت رہے جو جس او نبی شفاعت کرو او پاجے مسلمان میں او ان کو برباد رسول اللہ
غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے غلام یہ رسول میں موت بھی قبول ہے موت عشق مصطفیٰ تجھے میری فضول ہے غلام ہے غلام ہے رسول کے